मुअज़्ज़ज़ सामीन, दाइस का जलवा अफ़रोज़ उलमाए कराम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैंने सलाम किया, चंदा नहीं मांगा, कम से कम जवाब पुरज़ोर आवाज़ में दीजिए। फिर से सलाम करता हूँ, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। देखिए, मैं एक बात आपसे अर्ज़ कर दूँ, एक मिनट मैं आपसे एक बात अर्ज़ कर दूँ कि मैं खामोशी में बिल्कुल पढ़ नहीं पाता। अगर आप खामोशी से सुनेंगे मेरी आवाज़ नहीं चल पाएगी। आप थोड़ा सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह की सदाएं बुलंद करेंगे, इंशाअल्लाह मैं भी दिल से सुनाऊंगा। आइए, मैं बिला किसी तमहीद के सदर जलसा से नाज़िम जलसा की इजाज़त चाहते हुए मतलब ये जो खिदमत है समाज का कि सरकार दो आलम के पसीने में मिलेगी, पसीने में मिलेगी। एडवांस से बोल दीजिए सुभान अल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया। और थोड़ा सा मूड बनाइए कि सरकार दो आलम के पसीने में मिलेगी, पसीने में मिलेगी, पसीने में मिलेगी। दोस्तों, अभी असल में लगातार कई प्रोग्राम पढ़ता चला आ रहा हूँ, अगर आवाज़ साथ न दे तो माफ कीजिएगा। मैं मतलब पेश करता हूँ, समाज फरमाए कि सरकारें दो आलम के पसीने में मिलेगी, पसीने में मिलेगी, पसीने में मिलेगी। सरकारें दो आलम के, सरकारें दो आलम के पसीने में मिलेगी, पसीने में मिलेगी। अरे ईमान की खुशबू तो मदीने में मिलेगी। सुभान अल्लाह। ताली ना बजाइए, बिल्कुल ये बहुत गलत बात है। सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कह सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सर। कि सरकारें दो आलम के पसीने में मिलेगी, पसीने में मिलेगी, पसीने में मिलेगी। सरकारें दो आलम के पसीने में मिलेगी, पसीने में मिलेगी। अरे ईमान की खुशबू तो मदीने में मिलेगी, मदीने में मिलेगी, मदीने में मिलेगी। और दोस्तों, एक शेर और पेश करता हूँ, अगर आपकी दिलों की तर्जुमानी कर दी हो दोस्तों, इस तालिबे इल्म को दुआओं से नवाज देना। पेश करता हूँ, बतौर खास मुलाहिजा फरमाए कि सरकारें दो आलम के पसीने में मिलेगी, पसीने में मिलेगी। और है दिल को तड़प देख लूं मैं गुंबद खजरा, मैं गुंबद खजरा। है दिल की तड़प आका की रोज़े की ज़ियारत, हर रोज़े की ज़ियारत, हर रोज़े की ज़ियारत। है दिल को तड़प आका की रोज़े की ज़ियारत, हर रोज़े की ज़ियारत। अरे मुझको भी कभी हज के महीने में मिलेगी, महीने में मिलेगी, महीने में मिलेगी। आइए दोस्तों, वक्त बहुत कम है, बिला किसी तमहीद के नाते पाक का मसला पेश करता हूँ और दुआएं चाहता हूँ तमाम उलमाए कराम की। थोड़ा सा गाइस भी जुड़ जाए तो पढ़ने पढ़ाने में और मजा आएगा। मतलब पेश खिदमत है समाज के लिए दोस्तों। असल में इतना ज्यादा प्रोग्राम हुआ करता है, लोग कहते हैं नहीं पढ़िए नहीं पढ़िए, आदमी का नाम कहाँ से लेके आएगा। मैं कई नातों का एक मजमूआ बना के एक नात पेश करता हूँ समाज का कि ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। सुनते बन कर के
سہیلی نورن کی جب توری ڈگر میں پاؤں گا تورے سپنوں میں کھو جاؤں گا جب توری ڈگر میں پاؤں گا تورے سپنوں میں کھو جاؤں گا تورا روپ رچوں گا نینن میں سکھ چھائیاں میں بیٹھے کھجورن کی لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اور ایک بار پیش کرتا ہوں دوستو بطور خاص ملاحظہ فرمائے کہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ بعد اللہ کے دیکھو میرا نبی سارے نبیوں سے بہتر بنایا گیا۔ بعد اللہ کے دیکھو میرا نبی سارے نبیوں سے بہتر بنایا گیا۔ میرے آقا کی تخلیق کیا پوچھنا باغ فردوس سے ہے سجایا گیا۔ پہنچے معراج میں سدرۃ المنتہا پہنچے معراج میں سدرۃ المنتہا بولے روح الامین اے حبیب خدا پہنچے معراج میں سدرۃ المنتہا بولے روح الامین اے حبیب خدا میری منزل یہی ہے میرے ہم سفر اب تو تنہا بلایا گیا۔ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ دوستو ایک نعت کے دو بند پڑھ کے آپ کی اجازت چاہتا ہوں بلا کسی تمہید کی مطلب پیش کرتا ہوں بطور خاص سماعت کریں کیونکہ ابھی علماء کرام کا بیان بھی آپ کو سننا ہے۔ سمانا سید جاوید صاحب دامت برکاتہ تشریف فرما ہے۔ استاد الاساتذہ مفتی غفران احمد صاحب دامت برکاتہ تشریف فرما ہے۔ میں سب کی دعائیں چاہتا ہوں دوستو مطلب پیش خدمت ہے مفتی صاحب اگر پتہ لگے آپ کی دعائیں چاہتا ہوں مطلب پیش کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائیں۔ ناظرین صاحب آپ بھی تھوڑا بیدار ہو جائیے اس نعت میں جب تو سبحان اللہ سننا چاہتا ہوں انشاءاللہ بولیں گے نا بول دیجیے ایڈوانس ہو سبحان اللہ۔ بہت بہت شکریہ پیش کرتا ہوں مطلب سماعت کریں کہ میری آنکھیں کے تارے نبی نبی میری جان سے پیارے نبی نبی میری آنکھیں کے تارے نبی نبی میری جان سے پیارے نبی نبی۔ مجھے یہ نعت بہت زیادہ پسند ہے اگر آپ لوگ بھی زندہ دلی سے سنیں گے تو انشاءاللہ میں بھی میں سے سناؤں گا۔ پیش کرتا ہوں سماعت کریں کہ میری آنکھیں کے تارے نبی نبی میری جان سے پیارے نبی نبی میری آنکھیں کے تارے نبی نبی اے آنکھ میں نبی بھی ناز تجھے اے آنکھ میں نبی بھی ناز تجھے ہے تیرے دلارے نبی نبی میری آنکھیں کے تارے نبی نبی میری جان سے پیارے نبی نبی۔ بل پیش کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائیں کہ اللہ کے سچے پیغمبر کنکر سے بھی کلمہ پڑھوا کر اللہ کے سچے پیغمبر کنکر سے بھی کلمہ پڑھوا کر سورج لوٹا کر اگلی سے کیے دو ٹکڑے کمر اگلی سے کیے دو ٹکڑے کمر پھر چاند نے پوچھا کون ہے پھر چاند نے پوچھا کون ہے یہ کہتے ہیں ستارے نبی نبی میری جان کے تارے نبی نبی میری جان سے پیارے نبی نبی۔ آپ کے بل پیش کرتا ہوں دوستو دعا کے ساتھ مجھے پیدا کیجیے گا۔ پیش کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائیں کہ میری جان کے تارے نبی نبی میری جان سے پیارے نبی نبی۔ معراج کا واقعہ ذہن میں رکھے دوستو وہ شب اسرا و معراج پیش کرتا ہوں سماعت فرمائیں کہ براق سے اس شب اسرا میں اللہ سے ملنے کون گیا اللہ سے ملنے کون گیا براق سے اس شب اسرا میں
اللہ سے ملنے کون گیا امت کا غریبا چاہتی تھا اور عرش پہ سلنے کون گیا اور عرش پہ سلنے کون گیا اللہ کا احسان کتنا بڑا اللہ کا احسان کتنا بڑا کتنے نبی میں بھی جانے کے تارے نبی میں بھی جانے سے پیارے نبی السلام علیکم دریا ہو سمندر ہو فلک ہو یا زمین ہو دریا ہو سمندر ہو فلک ہو یا زمین ہو ہر شے میں تیرا عکس چھپا دیکھ رہا ہوں محترم سامعین کرام ابھی آپ شارق نامی صاحب سے نعت کلامیہ پیش وقت سماعت فرما رہے تھے اب اس کے بعد میں بلا کسی تمہید کے کیونکہ وقت ہمارے پاس بہت کم ہے حضرت مولانا عبد الماجد صاحب سے درخواست کروں گا دعائیں اور اپنے مواعظ